अज़ीज़ान गिरामी वक़ार, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। दोस्तों, आज के मैं इस वीडियो में क़ब्र का अदब और ज़ियारत का दिन और वक्त और ज़ियारत क़ब्र करने का जो तरीक़ा सही है और मुर्दों को सवाब पहुँचाने का ताल्लुक़ से जो हम ईसाल व सवाब करने के लिए कब्रिस्तान जाते हैं उसके ताल्लुक़ से आज कुछ मसाइल और ईसाल व सवाब के आदाब और क़ब्र की ज़ियारत करने के जो आदाब हैं, क़ब्र का जो अदब है वो मैं बताने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। आप लोगों से मुअद्दबाना गुजारिश है, आप दोस्तों से इल्तिमास है कि इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर और लाइक करें, सब्सक्राइब करें, ताकि ये दीन की बातें हमारे तमाम भाइयों तक पहुँचें और वो इसका फ़ायदा उठा सकें। हर एक की ज़िम्मेदारी है कि वो दीन को फैलाएं और उसका फ़ायदा लोगों तक पहुँचाएं। हर एक मोमिन की ये ज़िम्मेदारी है, हर एक इंसान की ये ज़िम्मेदारी है कि वो दीन की बातों को खूब फैलाएं और लोगों को उसका फ़ायदा पहुँचाएं, क्योंकि क़यामत में हर एक से पूछा जाएगा दीन के ताल्लुक़ से। इसलिए आप हज़रात से गुजारिश है कि इस वीडियो को आप लोग खूब शेयर करें, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आगे तक लोगों को पहुँचाएँ। सबसे पहले बात करते हैं क़ब्र के ताल्लुक़ से। उलमा व सादात की क़ुबूर पर क़ुव्वा वग़ैरह बनाने में हर्ज नहीं और क़ब्र को पुख्ता ना किया जाए। बहुत सी जगहों पर लोग ईंटों से क़ब्रों को तामीर करते हैं, ये नहीं होना चाहिए। सिर्फ़ उलमा और सादात इकराम और जो सालिहीन बंदे हैं उनकी क़ब्रों को क़ुव्वा बना सकते हैं, उनकी पहचान के लिए, ताकि उनका विक़ार, उनकी वैल्यू, उनका इज़्ज़त जो है ज़ाहिर हो। यानी अंदर से पुख्ता नहीं की जाए, और अगर अंदर कच्ची हो और ऊपर से पुख्ता तो हर्ज नहीं। अगर ज़रूरत हो तो कब्रिस्तान पर निशान के लिए कुछ लिख सकते हैं। कब्र पर कब्रिस्तान में जो कब्र है हमारे अज़ीज़ की, उस पर निशान के लिए कुछ लिख सकते हैं, याददाश्त के लिए, मगर ऐसी जगह ना लिखें कि बेअदबी हो। ऐसे कब्रिस्तान में दफ़न करना बेहतर है जहाँ सालिहीन की कब्रें हों। मुस्तहब ये है कि दफन के बाद कब्र पर सूरह बकर का अव्वल और आखिर पढ़ें, सरहाने अलिफ लाम मीम से मुफ़लिहून तक और पायतिन आमन रसूल से ख़त्म सूरत तक पढ़ें। हज़रात, ये कब्र के बनाने का जो तरीक़ा है वो बताया है। अब मैं आपको कब्र का अदब बताने जा रहा हूँ। बगौर सुनते रहें और इस पर अमल करने की भी कोशिश करें। मसला ये है कि कब्र पर बैठना, सोना, चलना, पाखाना, पेशाब करना हराम है। कब्रिस्तान में जो नया रास्ता निकाला गया उस पर चलना नाजायज़ है, चाहे नया होना मालूम हो या उसका गुमान हो। मसला अपने किसी रिश्तेदार की कब्र तक जाना चाहता है, मगर कब्रों पर चलना पड़ेगा तो वहाँ तक जाना मना है, क्योंकि कब्र पर पैर रखना ये सख्त से सख्त हराम है और गुनाह है। अगर किसी रिश्तेदार की कब्र पर जाना चाहता है और रास्ता नहीं है जाने का, तो बाहर ही से, तो दूर ही से फाता पढ़ दे। कब्रिस्तान में जूतियां पहनकर ना जाएं। आजकल हमारे बहुत से भाई नादानी में कब्रिस्तान में जूतियां पहनकर चले जाते हैं। अगर रास्ता भी है तो उस पर भी जूतियां पहनकर निकल जाते हैं, तो ये बेअदबी है। जूतियां पहनकर ना जाएं। और एक आदमी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आदमी को देखा जो जूते पहने देखा, कब्रिस्तान में जूते पहने हुए था। कि मेरे आका ने उसको देखा तो फरमाया, जूते उतार दे, ना कब्र वाले को तू तकलीफ़ दे और ना वो तुझे तकलीफ़ दे। तो ये मेरे आका सरवर कायनात सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कब्रिस्तान में जूते पहनकर नहीं जाना चाहिए। इसका बहुत ही ज़रूरी आप हजरात लिहाज रखें। बहुत से हमारे भाई कब्रों में, कब्रिस्तान के अंदर जाकर जूतियाँ उतारते हैं, वो बेअदब हैं, बेअदबी करते हैं कब्र वालों की। इसलिए मेरे नबी ने मना फरमाया, ना तुम कब्र वालों को तकलीफ़ दो और ना कब्र वाले तुम्हें तकलीफ़ दें। अब ज़ियारत करने के ताल्लुक़ से कुछ मसाइल मैं आपको बता रहा हूँ। कब्रों की ज़ियारत को जाना सुन्नत है। हर हफ्ता में एक दिन ज़ियारत करें। जुमा या जुमेरात या सनीचर या दुशंबा के दिन यानी पीर के दिन मुनासिब है। ये दिन ज़ियारत करने के लिए मुनासिब हैं, बेहतर हैं। यानी जुमा और जुमेरात, हफ्ता और पीर के दिन ज़ियारत में जाना बेहतर है।
اور سب سے افضل جمعہ کا دن صبح کا وقت ہے۔ قبروں کی زیارت کے لیے سب سے افضل جمعہ کا دن اور صبح کا وقت ہے۔ اولیاء کرام کے مزارات پر سفر کر کے جانا جائز ہے۔ اولیاء اپنے زیارت کرنے والوں کو نفع پہنچاتے ہیں۔ اللہ کے جو ولی ہیں ان کی قبروں پر آپ زیارت کرنے کے لیے جائیں گے تو وہ آپ کو فائدہ پہنچائیں گے، اور اگر وہاں کوئی خلاف شرع بات ہو، جیسے عورتوں کا سامنا، باجا وغیرہ، یعنی مزارات پر بہت سی جگہ قوالیاں ہوتی ہیں، بازے وغیرہ بجتے ہیں، عورتوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہوتی ہے، تو اس کی وجہ سے زیارت نہ چھوڑی جائے کہ ایسی باتوں سے نیک کام چھوڑا نہیں جاتا، بلکہ اسے برا جانے اور ہو سکے تو بری بات کو دور کرے۔ یعنی یہ خرافات کی باتیں، عورتوں کو قبر پر جانا، مزارات پر جانا، قوالی وغیرہ ہونا، یہ کوشش یہ کیجیے کہ ختم کی جائیں۔ برائی ہے، برے کام ہیں، ان کو دور کیا جائے۔ ان کو دور نہ کر پاتے ہیں تب بھی آپ زیارت قبر کو اور مزارات پر جانا نہ چھوڑیں۔ سلامتی اسی میں ہے کہ عورتوں کو زیارت قبور سے روکا جائے، یعنی قبروں کی زیارت سے روکا جائے، قبرستان مزاروں پر جانے سے عورتوں کو روکا جائے، یہ ہر ایک انسان کی ذمہ داری ہے۔ زیارت قبر کرنے کا جو طریقہ ہے، سنت، وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ طریقہ یہ ہے کہ پائتن کی طرف سے جا کر میت کے منہ کے سامنے کھڑا ہو اور یہ کہے، پائتن کی طرف جائے، پائتن کی طرف سے جا کر میت کے سامنے کھڑا ہو اور یہ کہے، السلام علیکم یا السلام علیکم اہلا دار قوم مومنین انتم لنا سلف وإنا ان شاء اللہ بکم لاحقون نسأل اللہ لکم ولکم العفو والعافیہ یرحمکم اللہ مستقدمین منا والمستاخرین اللہم رب الارواح الفانیت والاجساد البالیت والعظام النخرہ ادخلوا هذه القبور منا روحوں و ریحانوں و منا تحیتوں و سلاما۔ پھر فاتحہ پڑھے اور بیٹھنا چاہیں تو اتنے فاصلے پر بیٹھے کہ جتنی دور پر زندگی میں اس کے پاس بیٹھتا تھا۔ میت کے سرہانے سے نہ آئے، قبر پر جب جائے، قبرستان میں جب جائے تو اپنے عزیز کی قبر پر جب جائے تو اس کے سرہانے سے نہ آئے کہ میت کے لیے تکلیف کا سبب ہے، یعنی میت کو گردن پھیر کر دیکھنا پڑے گا، تو اس طرف سے آئے جس طرف اس کا رخ ہے، یعنی سیدھے جانب سے قبلہ کی طرف سے آئے۔ مسئلہ قبرستان میں جائے تو الحمد شریف، الف لام سے مفلحون تک، اور آیت الکرسی اور آمن الرسول آخر سورہ تک، اور سورہ یاسین اور تبارک الذی اور الہاکم التکاثر ایک بار، اور قل هو اللہ شریف 12 یا 11 یا 7 یا 3 بار پڑھے اور ان سب کا ثواب مردوں کو پہنچائے۔ حدیث پاک میں ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، جو 11 بار قل هو اللہ شریف پڑھ کر اس کا ثواب مردوں کو پہنچائے تو مردوں کی گنتی برابر اسے ثواب ملے گا۔ سبحان اللہ، کیا برکتیں ہیں اپنے عزیز کی قبر کی زیارت کرنے سے، کہ ہم اگر قبرستان 8ویں دن اپنے عزیز کی قبروں کی زیارت کے لیے جاتے ہیں اور وہاں پر صرف 11 مرتبہ ہم قل هو اللہ شریف پڑھ کر اپنے مرنے والوں کو اس کا ایصال و ثواب، اور قبرستان میں جتنے بھی مدفون ہیں ان سب کو، مردوں کو اس کا ثواب پہنچاتے ہیں، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل دیکھیں کہ سب مردوں کی تعداد کے برابر اس فاتحہ پڑھنے والے کو اللہ ثواب عطا فرماتا ہے۔ ایصال و ثواب اور کس طریقے سے بھی ہم کر سکتے ہیں، مثلا نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، صدقہ و خیرات اور ہر قسم کی عبادت اور ہر عمل نیک، فرض، نفل کا ثواب مردوں کو پہنچا سکتا ہے۔ ان سب کو پہنچے گا اور اس پہنچانے والے کو ثواب میں کچھ کمی نہ ہوگی، بلکہ اللہ کی رحمت سے امید ہے کہ سب کو پورا ملے، یہ نہیں کہ اسی ثواب کی تقسیم ہو کر ٹکڑا ٹکڑا ملے، بلکہ یہ امید ہے کہ اس ثواب پہنچانے والے کے لیے ان سب کے مجموعہ کے برابر ملے۔ مثلا کوئی نیک کام کیا جس کا ثواب کم سے کم 10 ملے گا، اس نے 10 مردوں کو پہنچایا، بہت غور سے سنیں، 10 مردوں کو پہنچایا تو ہر ایک کو 10 ملیں گے، اور اس کو 110 اور 1000 کو پہنچایا تو اسے 10,000، اسی طرح سے
اللہ تبارک و تعالی سب کے مجموعہ کے برابر اس بندے کو نیکی عطا فرماتا ہے جو اپنے مرحومین کے لیے، تمام مومنین و مومنات کے لیے ایصال و ثواب کرتا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ قبر کو بوسہ دینا اور اس کا طواف کرنا، یعنی قبر کے چاروں طرف گھومنا، یہ منع فرمایا ہے علماء کرام نے۔ شریعت میں یہ منع ہے، قبر کو چومنا بھی منع ہے اور قبر کے چاروں طرف گھومنا بھی منع ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ قبر پر پھول ڈالنا بہتر ہے کہ جب تک تر رہیں گے تسبیح کریں گے، یعنی پھول جب تک ہرے رہتے ہیں، تر رہتے ہیں، اللہ کی تسبیح بیان کرتے ہیں اور میت کا دل بہلے گا۔ یوں ہی جنازہ پر پھولوں کی چادر ڈالنے میں حرج نہیں۔ مسئلہ قبر پر سے تر گھاس یعنی ہری گھاس نوچنا نہ چاہیے، اس لیے کہ گھاس کی تسبیح سے رحمت اترتی ہے اور میت کو انس ہوتا ہے، اور گھاس نوچنے میں میت کا حق ضائع کرنا ہے۔ مسئلہ یہ ہے کہ علماء اور اولیاء کے مزاروں پر غلاف ڈالنا جائز ہے، جبکہ یہ مقصود ہو کہ مزار والے کی وقت عام لوگوں کی نظر میں ہو، لوگ ادب کریں اور برکت حاصل کریں۔ سبحان اللہ۔ حضرات، یہ کچھ میں نے دینی مسائل، قبر کے آداب، قبرستان کے آداب اور فاتحہ پڑھنے کا طریقہ اور قبروں کا ادب کرنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتایا ہے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگے تو آگے تک اس ویڈیو کو شیئر اور لائک کریں، سبسکرائب کریں اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو آگے تک بڑھائیں۔ فقط والسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، خدا حافظ۔